तालिबान KPK के अंदर दंडनाते हुए फिर रही है। अरकान कौमी असम्बली ने हलफ उठा लिया और हुकूमत साजी की तरफ अहम पेशरफ। कौमी असम्बली के अंदर बहरूपियों की आमद, मरियम नवाज शरीफ साहबा की नौसरबाजियाँ शुरू, गौहर अली खान साहब PTA के चेयरमैन मुंतखब। अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आडवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्फिज करें। तो सबसे पहले मैं तालिबान का ही जिक्र करता हूँ, चूँकि जो KPK के अंदर जो इलेक्शन हुआ है उसके अंदर जो है ना मुबसरीन की अक्सरियत की ये राय है कि वो इलेक्शन जो है ना वो तालिबान के इन्फ्लुएंस के अंदर हुआ है। और क्यों ना हो, क्योंकि इमरान खान नियाज़ी साहब ने जाते जाते जब उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन आई थी उससे पहले ही उन्होंने तकरीबन को 40,000 के करीब जो है ना मुसल्लह दहशतगर्द अफ़गानिस्तान से लाकर जो है ना वो पाकिस्तान के अंदर ख़ुसूसी तौर पर KPK के अंदर आबाद किए थे। और जिसका इतराफ़ उन्होंने ख़ुद भी किया, कोई इसको उनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा। वो इतराफ़ करते हैं कि तकरीबन के 5-6 हज़ार उनके अंदर मुसल्लह थे। तो बहरहाल ये उन्होंने ये किया, पाकिस्तान के साथ जुल्म किया। और ये इसका जो है ना ये इलेक्शन के अंदर भी ये चीज़ हमें देखने के अंदर मिली। और जिस तरीके से ये तालिबान ने तमाम जो है ना इलेक्शन के प्रोसेस को यरगमाल बनाकर रखा हुआ था, अगर इसके ऊपर इंडिपेंडेंट अगर कोई इंक्वायरी आए तो यकीनी तौर पर ये परत भी खुलेंगे कि तालिबान ने किस तरह जो है ना पाकिस्तान के रिजल्ट को मैनिपुलेट किया अपने हक के अंदर, इमरान खान नियाज़ी के हक के अंदर जो है ना इलेक्शन के नताइज को किस तरह उन्होंने किया। तो चूँकि KPK के अंदर इमरान खान नियाज़ी साहब ने एब्सोल्यूट उनके पास मेजॉरिटी है, क्लियर मेजॉरिटी है, उनका मद्दे मुकाबल कोई है ही नहीं। उन्हें तमाम जमातों को, चाहे ANP हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, पाकिस्तान पीपल पार्टी हो, नून लीग हो, सबको उन्होंने जो है ना ये वाइप आउट करके उनको महदूद कर दिया है। और इनके पास जो है ना आज़ाद अरकान जो कि PTA के हमायत याफ्ता थे, जिनकी बैक पर तालिबान भी थे, तो उनकी अक्सरियत जो है ना ये KPK के अंदर है। तो जब वो हुकूमत साजी की तरफ जा रहे हैं आसानी के साथ, KPK के अंदर वो हुकूमत बना लेंगे, अली मीन गंडापुर उनके वज़ीर आला भी मुंतखब हो जाएंगे, तो तालिबान ने KPK के अंदर जो है ना ये अपनी जो है ना विजिबिलिटी को जो है ना वो ज़्यादा कर दिया है। जगह जगह पर ये नाके लगा कर खड़े हैं और नाके लगा कर लोगों से ये बातें भी ले रहे हैं और लोगों के अंदर खौफ व खराश भी जो है ना वो क्रिएट कर रहे हैं। बन्नू के अंदर भी इसी तरह की जो है ना ये सोशल मीडिया के ऊपर खबरें चल रही हैं कि वो लोगों की गाड़ियों को रोक कर पूछ रहे हैं, उनसे बातें ले रहे हैं। और KPK के अंदर जो है ना यकीनी तौर पर ये आने वाले दिनों के अंदर ये सिक्योरिटी जो है ना ये एक बहुत बड़ा इशू होगा। और इन तालिबान से निपटना हुकूमत के लिए जो है ना मरकज़ी हुकूमत के लिए ख़ुसूसी तौर पर ये बहुत बड़ा ये चैलेंज होगा, क्योंकि KPK के अंदर तालिबान की हमायत याफ्ता हुकूमत जो है ना वो मार्ज़ वजूद में आ चुकी है या आ चुकी होगी, यानी कि चंद दिनों के अंदर अंदर वो आ जाएगी। तो बहरहाल उसके बाद ये गौहर अली खान साहब, तो PTA के इंट्रा पार्टी इलेक्शन थे। इंट्रा पार्टी इलेक्शन के अंदर जो है ना पैनल वगैरह आए, मगर तमाम पैनल्स ने विड्रॉ कर लिया और सिर्फ बलूचिस्तान के अंदर जो है ना ये इनके इंतखाबात हो रहे हैं। बाकी हर जगह पर बिला मुकाबला जो है ना वो मुंतखब हो गए हैं। और गौहर अली खान साहब जो है ना बिला मुकाबला, उनका पैनल जो है ना बिला मुकाबला जीत गया और गौहर अली खान साहब चेयरमैन मुंतखब हो गए और उमर अयूब खान जो जनरल सेक्रेटरी वो मुंतखब दोबारा वो हो गए हैं। तो देखते हैं, बहरहाल उन्होंने ये प्रैक्टिस की है, अगर वो उनको बल्ला का निशान वापस भी मिल जाता है और उस प्रैक्टिस का इनको कोई हासिल कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि उनके अरकान जो है ना वो चले गए हुए हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अंदर, जो कि इलेक्शन के जो कि ख़ुद इलेक्शन जिसने नहीं लड़ा। तो अब वहाँ से वापसी जो है ना वो PTA के अंदर उनकी जो है ना ये होना मुमकिन नहीं है, क्योंकि उनके ऊपर डिफेक्शन क्लास भी लग सकती है अगर वो वापस PTA की तरफ अपना सफ़र वो शुरू करते हैं। तो अब आ जाते हैं जनाब कौमी असम्बली के अजलास की तरफ। कौमी असम्बली का अजलास हुआ, राजा परवेज़ अशरफ साहब ने उसको कंडक्ट किया, उसको प्रिजाइड किया, क्योंकि वो स्पीकर थे पिछली असम्बली के, जो असम्बली जो है ना इससे पहले थी। तो उन्होंने तमाम अरकान से हलफ लिया और हलफ लेकर जो है ना अगला शेड्यूल जो जारी किया है वो हुकूमत साजी का है। और पहला स्टेप जो है ना वो होता है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब, जो कि आज हो जाएगा। और वज़ीर आज़म का इंतखाब जो है ना वो
3 کو یعنی کہ اتوار کو وزیر اعظم کا انتخاب بھی ہو جائے گا، اور پھر آگے چل کر پھر دیکھتے ہیں کہ آگے چل کر پھر یقینی طور پر شہباز شریف اس کے اندر منتخب ہو جائیں گے۔ عمر ایوب ان کے مد مقابل ہیں، وہ یقینی طور پر ہو نہیں سکتے منتخب۔ تو جو قومی اسمبلی کے اندر ایک چیز جو دیکھنے کے اندر آئی، تو ایک انوکھی چیز دیکھنے کے اندر آئی جو کہ تاریخ کے اندر نہیں تھی، اور پتہ نہیں یہ قومی اسمبلی کی سیکورٹی ان کی کیسی ہے، کیونکہ یہ سیکورٹی کے اوپر انہوں نے کمپرومائز کر کے ان چیزوں کو یہ الاؤ کیا ہے۔ تو ہوا یہ کہ جناب جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ تھے، سنی اتحاد کونسل کے اراکین، تو یا آزاد اراکین جو بھی ان کا وہ اسٹیٹس ہو، تو وہ جناب ماسک پہن کر آئے تھے۔ ماسک انہوں نے پہنا ہوا تھا عمران خان نیازی کی شکل کا، تو وہ جناب اس کے اندر جو ہے نا وہ محمد علی محمد عوام صاحب، اور جناب اس کے علاوہ اسد کیسر صاحب تھے، شادانہ گلزار تھی، اور زرتاج گل وغیرہ تھی، اور اس کے علاوہ جناب شیر افضل مروت اور پتہ نہیں کتنے تھے ان کے اندر۔ تو وہ جناب آئے، انہوں نے ماسک پہن کر جناب وہ اسمبلی کے اندر وہ رہے، جو کہ ایک سیکیورٹی کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا، کیونکہ ماسک کے پیچھے کون ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ ان کو آئیڈینٹی اپنی جو ہے نا وہ ظاہر کرنی چاہیے تھی، پتہ نہیں انہوں نے کی یا نہیں کی، مگر یہ کہ یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی رسک تھا۔ اور بالکل یہ اسی طرح جس طرح یہ بہروپیے اسمبلی کے اندر آئے، بالکل اسی طرح عمران خان نیازی کی جو کلٹ فالوئنگ ہے وہ اس چیز کی ہے تاریخ کے اندر اگر ہم جھانکیں تو اٹلی کے میسولینی تھے اور جرمن کے جو ہٹلر تھے، تو ان کے فالورز بھی جو ہے نا یہ انہی کے میسولینی کے اور ہٹلر کے جو ہے نا یہ ماسک پہن کر پبلک کے اندر جو جاتے تھے، وہ یہی پریٹینڈ کرتے تھے کہ ہم وہ فلاں شخصیت ہیں۔ بالکل اسی طرح عمران خان نیازی صاحب کے فالورز نے کیا، اور ان کی کرتوتیں یقینی طور پر جو انہوں نے ماسک لگایا تھا یہ ان کی کرتوتیں بھی ہیں، جو ان کی کرتوتیں وہ لوگوں کا سامنا نہیں کر سکتے۔ اور اسمبلی کے اندر انہوں نے گول گپاڑا بھی کیا، چور چور کے نعرے بھی لگائے۔ خواجہ آصف اپنی تقریر کر رہے تھے، جمشید دسری نے ووٹ چور کا نعرہ لگایا، پھر خواجہ آصف نے بھی جو ہے نا وہ گڑی جو ہے نا اس نے وہ کھڑی کر دی، اس کے اندر اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اتار کر گھڑی انہوں نے جو ہے نا ہاتھ میں پکڑ دی۔ تو یہ اور تپے پھر میاں نواز شریف صاحب جب یہ سائن کرنے کے لیے گئے، تو رول آف ممبر کے اوپر جو بھی ان کی وہ سگنیچر ہوتی ہے، ووٹ کے بعد جو ممبر سائن کرتے ہیں سب، تو وہاں پر بھی کسی نے اٹھا کر جناب جو ہے نا عمران خان نیازی کا ماسک میاں نواز شریف صاحب کے اوپر دے مارا، جو کہ انتہائی جو ہے نا یہ غلط حرکت تھی، کیونکہ اسمبلی کے ڈیکورم کو پوری دنیا اس کو واچ کر رہی ہے، اس کو مینٹین رکھنا اپوزیشن کی بھی ذمہ داری ہے، حکومت کو بھی ذمہ داری ہے، سموتھلی اسمبلی کو چلنا چاہیے۔ مگر یہ کہ یہ لگتا ہے کہ جس طرح کے یہ حالات ہیں کے پی کے اندر، جو ان کی مسلم لیگ نون کی ہے صوبیہ شاہ صاحبہ، تو انہوں نے جناب جو ہے نا وہ جوتا لہرا دیا علی مین گنڈا پور کے اوپر، جو کہ نامزد وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں اگر یہ چلتی رہیں تو یقینی طور پر اگر کسی جگہ پر نون لیگ کرے گی تو پنجاب کے اندر بھی جو ہے نا اس کو اس کا ریاکشن جو ہے نا دیکھنے کو مل سکتا ہے، اور سینٹر کے اندر بھی اس کو وفاق کے اندر بھی اس کو جو ہے نا یہ ریاکشن دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ تو اب آ جاتے ہیں وہ 11 سینیٹر یہ ہوئے ہیں ریٹائر، کچھ ریٹائر ہو گئے ہیں جس کے اندر، اور کچھ نے استعفیٰ دے دیا ہے، جس کے اندر جناب یوسف رضا گیلانی صاحب اور نثار کھوڑو، جناب انوار الحق کاکڑ اور صادق سنجرانی وغیرہ ہیں، یا تو انہوں نے مدت پوری کر لیا، یا اسمبلی کے جو ہے نا قومی اسمبلی کے اندر جو منتخب ہوئے ہیں یا صوبائی اسمبلی کے اندر منتخب ہوئے ہیں، تو اس کی وجہ سے انہوں نے یہ اپنے استعفے جو ہے نا وہ چیئرمین سینٹ کو ارسال کر دیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا ہے، چونکہ سینٹ مکمل نہیں ہے، اس لیے صدر کے انتخاب سے پہلے سینٹ کو مکمل کیا جائے، اور ان 11 سیٹوں کے اوپر جانا یہ انتخابات کروائے جائیں جو کہ خالی ہو چکی ہے۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ کی جو نوسر بازی ہے وہ بھی کمال کی بات ہے، کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی جو زیادہ تر جماعتیں ہوتی ہیں، چاہے وہ نون لیگ ہو، پی ٹی آئی ہو، تو وہ جناب جو ہے نا دوسروں کے چرائے ہوئے منصوبے کے اوپر اپنی تقدیر لگانا خوبصورتی سے جانتے ہیں، اور وہ تاریخ کو بھی مسخ کرنے سے
باز نہیں آتے. یہی حرکت جو ہے نا یہ مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی کی ہے. اور یہ مقبول جان صاحب جو ہے نا یہ الزام ان کے اوپر لگا رہے ہیں. انہوں نے ایک وہ کتبہ بھی جو ہے نا وہ شیئر کیا کہ جہانگیر نے انارکلی کا مقبرہ بنایا تھا، وہاں پر ایک آرکائیو ایک میوزیم ہے، اس میوزیم کا سنگ بنیاد رکھا تھا 1925 میں ایک مورخ گیرٹ نے، انگریز مورخ تھا. تو اسی کے اوپر جو ہے نا یہ مریم صاحبہ کی جو ہے نا تختی لگا دی گئی ہے کہ یہ انہوں نے اس کا افتتاح کیا ہے. تو بہرحال یہ بڑی شرم کی بات ہے کہ اگر یہ واقعی اس خبر کے اندر کوئی صداقت ہے تو مریم نواز شریف صاحبہ کو بھی بڑے سوچ سمجھ کر یہ کام کرنے چاہیے، اور ان منصوبے کے اوپر اپنی تختی بالکل لگائیں جو ان کے اپنے شروع کردہ ہیں. جو ان کے شروع کردہ منصوبے نہیں ہیں ان کو جو ہے نا یہ اس طرح کی حرکت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس طرح وہ اپنا امیج جو ہے نا یہ مزید خراب کریں گی. تو بہت بہت شکریہ میرا ویلاگ واچ کرنے کے لیے. انشاءاللہ پھر کسی اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے